शाहान टेक टीवी पाकिस्तान का पीछा नहीं छोड़ूंगा जब तक कौम का पैसा नहीं वापस करेंगे। अहमद मंजूर टेक टीवी पाकिस्तान। अपने हाथ में राय में आपको सस्पेंड कर दो। फर्रुख सिद्दीकी टेक टीवी पाकिस्तान। एहतशाम राणा टेक टीवी पाकिस्तान। वजीर आजम मुखलिफ किया गया। लेके आएंगे तरीके अदम एतमाद। पीएम साहिबा कहती है मेरे पास टेपे हैं। मुझे लगता है आप ज़हनी तौर पे बिल्कुल मफलूज हो चुके हैं। बेरोजगारी में इजाफा होगा। अमजद बलोच टेक टीवी पाकिस्तान। कौकब फारूकी टेक टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म का तहादियों पर भरपूर एतमाद का इजहार। इमरान खान ने कहा तहरीक अदम एतमाद पर कोई परेशानी नहीं, हुकूमत ने तहादियों से राब्तों के एक और दौर का फैसला कर लिया। आमिर लियाकत का मुस्तकबिल में PTI से राहें जुदा करने का ऐलान। तहरीक इंसाफ का डी चौक पर जलसा, अपोजिशन की भी कारकुनों को तैयार रहने की हिदायत। मौलाना फजल रहमान की भी कारकुनों को कॉल का इंतजार करने की हिदायत। राणा सनाउल्ला का कहना है कि जैसे ही पार्टी कॉल दे डी चौक की तरफ चल पड़ें। बिलावल को गलत फहमी है, मरियम नवाज उन्हें मुस्तकबिल का लीडर समझती हैं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा नून लीग की अपनी सोच और पीपल्स पार्टी की अलग सोच है। आसिफ जरदारी और बिलावल लोगों को खरीदने के लिए रابطے कर रहे हैं। लाहौर में गुलबर्ग के इलाके में पीस शॉपिंग प्लाजा में रात गए आग भड़क उठी, जिसने देखते ही देखते पूरे शॉपिंग मॉल को अपनी लपेट में ले लिया। दुकानों में मौजूद करोड़ों रुपए का सामान जलकर खाकस्तर हो गया। बलूचिस्तान में कोयले की एक कान में दम घुटने से 3 कान कन जाँ बहक हो गए। ये अफसोसनाक वाकया सराह गोरकई में पेश आया, लाश अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज का कहना है कि कराची में मौसम बहार में पड़ने वाली गर्मी गैर मामूली है। 16 मार्च तक कराची में गर्मी की शिद्दत जायद रहेगी। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. सबकी हेल्थी लाइफ के लिए ग्रीनिश नेचुरल हेल्थ, ग्रैंडपा हस्बैंड किड्स और वाइफ के लिए ग्रीनिश नेचुरल हेल्थ। एक टैब दे इन्हें दिन भर की एनर्जी और पूरा दिन रखे इनको एक्टिव नेचुरली। एक डोज से बेहतर इम्यूनिटी, एक डोज से सब फिट रहे। मज़ीद मालूमात के लिए विजिट करें अपनी करीबी फार्मेसी या हमारी वेबसाइट www.greenish.com। ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्सॉर्प्शन, और हाथ नरम मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें www.greenish.com। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत PTI कोर कमेटी के इजलास में इमरान खान ने कहा हमारी तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं, अदम एतमाद से कोई परेशानी नहीं, सूरत हाल इत्मीनान बख्श है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत PTI कोर कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया और कौमी असम्बली का इजलास बुलाए जाने पर मशावरत मुकम्मल कर ली गई। कोर कमेटी ने अदम एतमाद से मुतालिक फैसलों का इख्तियार वज़ीर आज़म को दे दिया और इत्तेफाक किया कि डी चौक पर मुल्की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा,
ذرائع کے مطابق حکومتی شخصیات مسلم لیگ قاف، ایم کیو ایم اور بلوچستان عوامی پارٹی سے دوبارہ رابطے کریں گی۔ مسلم لیگ قاف کے مرکزی رہنما چودھری پرویز الہی کی وزیر اعظم سے ملاقات کروانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر پیغام جاری کرتے ہوئے عامر لیاقت نے تحریک انصاف سے راہیں جدا کرنے کا عندیہ دیتے ہوئے وزیر اعظم کو نہ گھبرانے کا مشورہ دیا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف میاں شہباز شریف نے وزیر اعظم کے خطاب کو اعتراف شکست قرار دیتے ہوئے کہا کہ عمران صاحب، آپ واقعی آلو ٹماٹر کی قیمت ٹھیک کرنے نہیں آئے تھے بلکہ ملک اور عوام کا کباڑا کرنے آئے تھے، اور آپ نے یہ کام پورا کر لیا ہے، اب گھر جائیں۔ تحریک انصاف کے ڈی چوک پر جلسے کے اعلان کے بعد اپوزیشن نے بھی ڈی چوک پر جلسے کا فیصلہ کر لیا۔ صدر مسلم لیگ نون نے صوبائی ڈویژنل اور ضلعی عہدیداروں کو تیار رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ڈی چوک میں عوامی قوت دکھائیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ صدر مسلم لیگ نون پنجاب رانا ثناء اللہ نے صوبائی ڈویژنل اور ضلعی عہدیداروں کو تیار رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ڈی چوک میں عوامی قوت دکھائیں گے۔ رانا ثناء اللہ نے پیغام میں کہا کہ جیسے ہی پارٹی کال دے ڈی چوک کی طرف چل پڑے، پاکستان مسلم لیگ نون بھی ڈی چوک میں جلسہ کرے گی۔ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان کی بھی کارکنوں کو تیار رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہنا ہے کہ کارکنان کال کا انتظار کریں۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ اسلام آباد، راولپنڈی اور چکوال کے ارکان اسمبلی سے ملاقاتوں میں حتمی پروگرام ترتیب دیا گیا، جبکہ وزیر اعظم نے اسلام آباد کی تنظیم کو میزبانی کا ٹاسک سونپ دیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے پارٹی رہنماؤں کو اسلام آباد میں 1,000,000 لوگوں کو جمع کرنے کا ٹاسک دیا ہے۔ میری بلاول سے گزارش ہے کہ یہ قومی اور آئینی ادارے ہیں، انہیں سیاست میں نہ گھسیٹیں۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا قومی اداروں کو سیاست میں قید کرنا ان کے شایان شان نہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری نے الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ سے مطالبہ کیا ہے کہ عدم اعتماد میں اپنا کردار ادا کریں۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ بلاول آرٹیکل 6 کا ذکر کرتے ہیں، ان سے پوچھتا ہوں کہ جب آپ اور آپ کے ابو نوٹوں کے تھیلے لیے ممبران کے دروازوں پر جا کر کہہ رہے ہیں کہ اپنی وفاداریاں تبدیل کریں، تو یہ حلف سے روگردانی نہیں، آئین کی روح کو آپ اور آپ کے والد متاثر کر رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا آصف زرداری اور بلاول لوگوں کو خریدنے کے لیے رابطے کر رہے ہیں، یہ 30,000 روپے دے کر لوگوں کو سندھ سے لائے، کیا لے کر آئے اور کیا دے کر گئے؟ کیا بلاول نے پیپلز پارٹی کی آئیڈیالوجی کو مولانا کی آئیڈیالوجی میں ضم کر دیا ہے؟ نون لیگ کی اپنی سوچ ہے۔ اگر آپ کا خیال ہے کہ مریم آپ کو مستقبل کا لیڈر سمجھتی ہیں تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ لاہور میں گلبرگ پیس پلازا میں آتش زدگی سے کروڑوں روپے کا سامان جل گیا۔ آگ اتنی خوفناک تھی کہ اس نے مال کی تمام منزلوں پر موجود تقریباً 450 دکانوں کو جلا کر راکھ کا ڈھیر بنا دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گلبرگ کے علاقے میں پیس شاپنگ پلازا میں رات گئے آگ بھڑک اٹھی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے پورے شاپنگ مال کو اپنی لپیٹ پہ لے لیا۔ دکانوں میں موجود کروڑوں روپے کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ گلبرگ پیس کے پریشان دکاندار بے بسی سے اپنی دکانوں کو جلتا دیکھتے رہے۔ انہوں نے اپنی دکانوں میں سے سامان نکالنے کی کوششیں بھی کی، لیکن چند ایک دکاندار ہی اپنی جلتی دکانوں کا کچھ سامان نکالنے میں کامیاب ہوئے۔ شاپنگ پلازا کی چھت پر لگے 2 کروڑ روپے کے سولر پینل بھی آگ کی لپیٹ میں آ گئے، جبکہ اے سی کمپریسر اور چلر پھٹنے سے دھماکے بھی ہوئے۔ پولیس نے ریسکیو کاموں میں رکاوٹ ڈالنے پر پلازا کے سیکیورٹی انچارج اور ملازم کو گرفتار کر لیا۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ پلازا کے اندر کوئی فائر سسٹم نہیں کہ ہنگامی حالات میں آگ بجھائی جا سکے۔ دکانداروں نے الزام لگایا کہ آگ لگی نہیں بلکہ لگائی گئی ہے۔ افسوسناک واقعہ بلوچستان کے علاقے سرا غوٹکئی میں پیش آیا، جہاں کان کان کوئلے کی دکان میں کام کرنے میں مصروف تھے کہ کان میں آکسیجن کی مقدار کم ہو گئی اور وہ دم گھٹنے کے سبب انتقال کر گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بلوچستان میں کوئلے کی ایک کان میں دم گھٹنے سے 3 کان کن جاں بحق ہو گئے۔ یہ افسوسناک واقعہ بلوچستان کے علاقے سرا غوٹکئی میں پیش آیا، جہاں کان کن کوئلے کی کان میں کام کرنے میں مصروف تھے کہ کان میں آکسیجن کی مقدار کم ہو گئی اور وہ دم گھٹنے کے سبب انتقال کر گئے۔ امدادی ذرائع کے مطابق جانبحق افراد کی لاشیں سول اسپتال منتقل کر دی گئیں۔ واضح رہے کہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، بلوچستان میں اس سے قبل بھی درجنوں کان کن کام کے دوران جانبحق ہو چکے ہیں۔ اس کی وجہ ان کا بغیر
हिफाजती इकदामात के काम करना है। कंपनियां इनसे कम मुआवजे पर काम लेती हैं और उनकी हिफाजत के लिए खातिर ख्वाह इकदामात भी नहीं किए जाते। 16 मार्च तक कराची में गर्मी की शिद्दत जायद रहेगी, सरदार सरफराज ने कहा। कराची में दर्ज हरारत 36 से 38 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहने का इम्कान है। दिन में समंदरी हवाएं मुअत्तल रहेंगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज का कहना है कि कराची में मौसम बहार में पड़ने वाली ये गर्मी गैर मामूली है। 16 मार्च तक कराची में गर्मी की शिद्दत जायद रहेगी। उन्होंने कहा कि मौसम बहार का औसत दर्जा हरारत 32.8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। सरदार सरफराज ने कहा कि कराची में दर्जा हरारत 36 से 38 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहने का इम्कान है। दिन में समंदरी हवाएं मुअत्तल रहेंगी। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज ने कहा कि शुमाल मगरिब से गर्म और खुश्क हवाएं चलने का इम्कान है। 16 मार्च के बाद समंदरी हवाएं मामूल के मुताबिक चलेंगी। उन्होंने ये भी कहा कि 16 मार्च के बाद दर्जा हरारत 34 से 36 डिग्री के दरमियान रहने का इम्कान है। टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी। Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.